اللہ نے اس کے اللہ ڈھیر دے دے. بہت مہربان امام حسین. تو اگلا پیر اچھا تعمیل حکم ہے قصیدے دا سناوا نا بابا قصیدہ سرکار علی علیہ السلام دا. اے پیر علی سردار پیارا لگدا ہے حیدر دا عبدار پیارا لگدا ہے. بہت مہربان امام حسین وسط تو سجیو تھوڑا بچڑا دیوان بانی آن دے بیڑا وسط رہے. پیر علی سردار پیارا لگدا ہے سجیو تھوڑا بچڑا جیوال شبے معراج بسم اللہ کنڈا ہلدا رہا ہے پانی چلتا رہا ہے بستر دی گرمی میں قرار رہی ہے گیا ہے تے والی آیا ہے پتہ لگتا ہے نا جلا پاک لبی عرش تے کیا ہے نا تا پردہ حائل آئی آواز آئی ادھر منی حبیب قریب آ ہن قریب تو ہو گیا ہے لیکن آپ نے آپ وعدہ لہجہ سنے ہویا ہے لہجہ سنے ہویا ہے پھر آواز آئی ہور قریبا ہور قریبا ہور قریبا جڑا پاک لبی قریب ہو گیا نا تو آواز یہ میرا حبیب کیا حال ہے یہ سفر کیسے گزرے ہے تکلیف تو نہیں ہوئی نہیں مالک میرا حبیب اتنا پتہ ہے میں تینوں کیوں بلایا ہے ایک تو میں تو کو دیکھنا ہا تیرے واسطے مونج ہم اداس ہم دوسرا تیرے لگ صلاح کرنی آئی مشورہ میٹنگ کمپنی مالک کیا صلاح ہے ذات واجب نے اپنے بھی منو کیا کھیڑ سا بھئی عرش تک تو بسم اللہ بسم اللہ نو کرا نو کرا پھر سنا بھائی غازی رنگ لاوے یہ شیر واسطے محنت کر آیا حاصل جگر مکتا رزلٹ سمجھو میرے بابا جان دی زندگی تو تھوڑے سامنے وے شیشے دی طرح بچ بلا ایک بڑا پے تک کھو دے تو لے کے داڑھی تک تھوڑے سامنے آپ نے آقا دی عطا اڑسنی چانا شیر سنا بھائی عزت گا امام حسین وسط رکھے غازی رنگ لاوے پھر سنا بھائی
اللہ نے ماشاء بہت مہربانی. بسم اللہ. امام حسین واسطے رکھے. اچھا جی نوکر دا کام جو نوکری ہوں دیئے. بسم اللہ. کیا بات ہے. اللہ رزق کلا ڈھیر دے وے. اچھا جی اچھا بسم اللہ. جی جی بسم اللہ. پھر سنا بھائی. بہت مہربانی. دعا منگنی چاہنا منگا دعا. اے منگو دعا بسم اللہ کراں بسم اللہ کراں بسم اللہ کراں. کوئی طول تقریر نہیں کوئی لسر وسر نہیں. شیر پہ پڑھدا تے دعا پہ منگدا ڈسا بھائی. بسم اللہ کرا. امام حسین وسط رکھے. ایک اور دعا پہ منگدا. روون آوے تا رو پوے. روون نہ آوے تا دعا دے وچ آمین ضرور آکھے. دعا پہ منگدا ڈسا بھائی. بسم اللہ کرا. دھیاں دے پردے ہوں تواڑیاں دھیاں دے پردے ہوں. اصغر دماغ کو دب تو اٹھاوے. اصغر دماغ کو دب تو اٹھاوے. مدکان دے مارے چندرے لہاوے. دھیاں دے پردے ہوں لی. اصغر دماغ کو دب تو اٹھاوے. اصغر معاشر دا میدان ہے دربار یزدان ہے. پریشان نبی ہے زخمی علی ہے. معاشر دا میدان ہے دربار یزدان ہے. پریشان نبی ہے زخمی علی ہے. دویا اکثر اللہ ساڑھے شبیر دا کیا جرم ہے. آواز آسی میرا حبیب محمد میرا ولی علی تو سڈوہے بھی وارث ہو لیکن آج اس مقدمے دی اصل مدعی بطول آوے. مقدمہ دائر کراوے. کہانی بسم اللہ کرا. کہانی سناوے جو چاہے ملواوے. نبی فرمیسی آسیہ مریم ہوا منجو میری دھینو کھنو بی بی جنت البقیع آسن سین سلام اٹھو دربار وچ تونوں بابے یاد کیتا ہے. جلے دربار دا نام آسی رو پوسی بی بی. بی بی سوال منجو اگر دربار آوڑا ہے تو میرے بابے نوں آکھو مینوں گنن واسطے آ جا پا. بی بی حوالہ سن عرض کسل پاک نبی تواڑی دھی دا کھڑے مینوں گنن واسطے آ پا. نبی تک چھڑے سی دھی دے دروازے تے
دستک پی سی دی اجازت لانگا وا شاید فرمایا سی بابا ہوں اجازت کی لوڑ نہیں چونکہ تیرے بعد انہیں من بہ روایا ہے موسل شہید کرایا ہے میرا دروازہ جلایا ہے نبی دی دے کولا سی دی گل ہے سی آمن تروار کیتا دربار وچ نہ بابا انکار تو نہیں کیتا میں آخر اگر دربار آنا ہے تو میرے کچھ سوال ہیں میری کچھ شرطن ہے دی کیڑے سوال ہیں بابا اگر دربار آنا ہے تو میرے سجے حسن ہوے کھبے حسین ہوے ام ایمن نال ہوے میرا سوال ہوے تیرے صحابی دا دربار ہوے میں سرت پیش کراں سانی پاڑ کے زمین تے سٹے اج اہل معاشرہ دیکھل سنت پیش کر کیتی پاڑی کا ٹکڑے کہہ چھوڑے اچھا دی ہور کیڑا سوال ہے بابا دوجا سوال ہے تیرا روزہ ہوے حسن دا جنازہ لوگ تیر مارن اج اہل معاشرہ دیکھل تیر مارے کا تیر کڈے کا اچھا دی ہور کیڑا سوال ہے بابا تریجا سوال ہے مسجد کوفہ ہوے علی نمازی ہوے علی نمازی ہوے زیل مہمان ہوے دربار چاسن شاید فرمیسی اللہ میرے حسین کیا جرم ہے آواز آسی میرا بی بی محمد دی تھی کوئی مقدمہ ہووے گواہ ہوندن جلے گواہ دلام آسی تب میری سین رو کے آکسی میرا بادی مچڑا پردے ہونے او آپ آوے آکے سناوے او آپ آوے آکے سناوے جنہ میرے دوسرے سزر بانڈا ساوے دیاں دے پردے ہومل توڑیے دیاں دے پردے ہومل میلا مولا فرمیسی آسیہ مریم ہوا اے نوری ماملے شام منجو میری دادی زینم لو گھننا ہو بی بی شام آسل سین سلام بی بیا میرے سلام کیویں آئی ہو میری سین تواڈے برا دے قتل دا مقدمہ تواڈی ماں دائر کیتا ہے اللہ تعالی گواہ دے طور تے یاد کیتا ہے جے لے گواہ دا نام آسی رو پسی بی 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 صاحب والا منجو اگر گواہ گان کے آونا ہے تو تواڈے نال نہیں آندی نوری ماں والے چ نہیں آندی بس سین کیویں آسے تے میری سین رو کے آکسی مالک کو مریا قربال کراں نو کراں نو کراں تہاڈا نو کراں پھر سنا بھائی دے پردے ہوں بسم اللہ کرا لالے دیو مت والو پھل وساوے لالے دیو مت والو پھل وساوے باغ دیا بھڑا ہر کوئی علاوے بی بی والا سل عرض کر سلمالے توڑی کنیز دا کھڑے کھلے والو ول پر جائی لالو ول بدماشاں دی بھیڑو وے میں چادر منگا آواز آسی میرا حبیب محمد ہوں آپ کربلا ون ون میں حسین کھننا انہوں آپ بھڑ نو بھی کھننا نبی کربلا آسی حسین لالا ملنا یہی
ਮੇਰਾ ਮੌਲਾ ਕਬਰ ਤੋਂ ਬਹਿਰਾ ਸੀ, ਨਾ ਲਾ ਮੇਰੇ ਸਲਾਮ ਕਿਵੇਂ ਆਇਓ, ਲਾਲ ਤੇਰੇ ਕਤਲ ਦਾ ਮੁਕਦਮਾ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਤੈਨੂੰ ਯਾਦ ਕੀਤਾ ਹੈ ਲਾਲਾ, ਸਾਰੇ ਪਹੁੰਚ ਗਏ, ਹਾਂ ਮੇਰਾ ਲਾਲ, ਲੇਕਿਨ ਤੇਰੀ ਭੈਣ ਦੀ ਸ਼ਰਤ ਹੈ। ਨਾਨਾ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ਰਤ ਹੈ? ਖੁੱਲੇ ਵਾਹ ਲੋਮਲ ਭਰ ਜਾਈਆ ਲਾ ਲੋਮਲ, ਪੀੜੋਏ ਬਦਮਾਸ਼ਾ ਦੀ ਮੈਂ ਚਾਦਰ ਮੰਗਾ, ਲੋਕ ਪੱਥਰ ਮਾਰਨ, ਹੈ ਲਾਲਾ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਦੇ ਆਖਣ ਹੈ, ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਦਰਖਾਸਤ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਤੂੰ ਕਿਆ ਦੇ, ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਰੋ ਕੇ ਆਖ ਸੀ ਸਾਰੇ ਪਹੁੰਚ ਪਏ ਸਨ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪਾਕ ਦੇ ਬਾਰੇ ਸਾਰੇ ਪਹੁੰਚ ਪਏ ਸਨ, ਹਰ ਮਜ਼ਲੂਮ ਆਪਣਾ ਦੁੱਖ ਸੁਣਿਆ ਸੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੁੱਖ ਸੁਣਾਉਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਲਾਬੇ ਰਬਾਬ ਅਸਗਰ ਦੀ ਅੰਮਾ ਅਲੀ ਦੀ ਪਿਆਰੀ ਨੋ ਅਰਜ਼ ਕਸੀ ਮਾਲਿਕ ਤੇਰਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ ਗਵਾ ਤੇਰਾ ਕੁਰਾਨ ਹੈ ਹੋਲਦੀ ਲਈ ਹੋਲਦੀ ਲਈ ਤਕਬੀਰਾ ਪੜਦੇ ਹੋ ਨੀ। ਚਲੋ ਅਗਲਾ ਬੰਦ ਪੜਦਾ ਹੋਂਦੀ ਲਈ ਤਕਬੀਰਾ ਤੇਰੀ ਜ਼ਾਤ ਇਨਸਾਫ ਕਰੇ, ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਦਾ, ਜੱਡਾ ਪੁੱਤਰ ਜੱਡਾ ਪੁੱਤਰ ਜਵਾਨ ਦੀ ਨੰਬਰ
ہر مظلوم دکھ سنے سی لیکن حسین خاموش ہیں. آواز اسی میرا مظلوم حسین کچھ تو بھی بول میرا مولا رو کیا اکسی مالک سارے رکھے آئے تیرے سچے دے وچ سارے رکھے میرا مظلوم حسین تو بھی کئی دہات رپ میرا مولا رو کیا اکسی مالک پردیولی مسلے تیرو بڑی ویڈ اگلا سنے سجاد خاموش آواز آسی میرا مظلوم سجاد کچھ تو بھی بول میرا بولا رو کیا اکسی مالک میرا خالق میں کیا بولا دعا کرو مالک عبادت قبول فرماوے بانیاں دے ویڑا وسط رہے خرچ خرجات لنگر نظر نیاز مالک قبول و منظور فرماوے اللہ نا دے مرحومین دے درجات مزید بلند فرماوے اللہ ساڑے بارے واقع دا جلد از جلد ظہور فرماوے اللہم صلی اللہ محمد و آل مرحوم دا جلد ایتھائیں تھی منے بابا ٹھیک ہے ٹھیک ہے ملے ٹھیک ہے